بانی پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ سے متنازع ٹویٹ، ایف آئی اے نے پی ٹی آئی کے 3 رہنماؤں کو طلب کر لیا۔ عمر ایوب، بیرسٹر گوہر اور رؤف حسن کو 4 جون کو 11 بجے پیش ہونے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ نوٹس کے متن کے مطابق بانی پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ سے ریاست اور اداروں کے خلاف عوام کو اشتعال دلانے کی کوشش کی گئی۔ اس اشتعال انگیزی سے عوام کو ریاست اور اداروں کے خلاف قانون ہاتھ میں لینے پر اکسایا جا سکتا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ سے شیخ مجیب الرحمان ویڈیو اپلوڈنگ کے معاملے میں مزید پیش رفت۔ بانی پی ٹی آئی کے بعد ایف آئی اے نے 3 اور تحریک انصاف کے رہنماؤں کو بھی نوٹس جاری کر دیے۔ تینوں کا منگل کو 11 بجے انکوائری کے لیے بلا لیا گیا۔ جن پی ٹی آئی رہنماؤں کو نوٹس دیے گئے ہیں ان میں عمر ایوب، بیرسٹر گوہر خان اور رؤف حسن شامل ہیں۔ ایف آئی اے نے نوٹس بانی پی ٹی آئی کے آفیشیل ایکس اکاؤنٹ کے غیر قانونی استعمال پر کی جانے والی انکوائری پر جاری کیے۔ نوٹس کے متن کے مطابق بانی پی ٹی آئی کے آفیشیل اکاؤنٹ سے ریاست اور ریاستی اداروں کے خلاف عوام کو اشتعال دلانے کی کوشش کی گئی، جس سے عوام میں خوف اور بے چینی پھیلنے کا خدشہ ہے۔ اس اشتعال انگیزی سے عوام کو ریاست اور اداروں کے خلاف قانون ہاتھ میں لینے پر بھی اکسایا جا سکتا ہے۔ کچھ روز قبل بانی تحریک انصاف کے ایکس اکاؤنٹ سے ریاست مخالف پوسٹ ہوئی، جس کی انکوائری کے لیے ایف آئی اے کی ٹیم اڈیالہ جیل پہنچی، جہاں سابق وزیر اعظم نے ایف آئی اے ٹیم سے ملنے سے انکار کرتے ہوئے کہا کہ تمام سوالات کے جواب وکلا کی موجودگی میں دیں گے۔ ادھر پی ٹی آئی کور کمیٹی اجلاس میں ایف آئی اے کی تحقیقات اور اس بنیاد پر کسی بھی ممکنہ نئے مقدمے کے اندراج کو بلا جواز قرار دے کر مسترد کر دیا گیا۔